अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बदलती राय और मैं हूं डॉक्टर सज्जाद बुखारी। नाज़रीन, आपने सुना होगा गंगा मैया है इस वक्त हिंदुस्तान, और गंगा मैया में गौते लगाए जा रहे हैं नरेंद्र मोदी की जानिब से। और अंधेर नगरी चौपट राज, ये मिसाल भी आपने सुनी होगी। ये सूरत हाल इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर है। कहीं ना इंसानी हुकूक हैं, ना कहीं फंडामेंटल राइट्स हैं, ना कहीं बेसिक राइट्स हैं। अगर तो छाया हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ हिंदू राज, हिंदुत्व और आरएसएस। ये वो नजरिया है जो 1925 से लेकर अब तक हिंदुस्तान को मसाइल से दोचार करता रहा है। न सिर्फ हिंदुस्तान को, बल्कि उस अखंड भारत का नजरिया खित्ते के रहने वाले दीगर ममालिक को भी अपनी लपेट में ले चुका है। नेपाल, श्रीलंका, भूटान, मालदीव्स और इवन के इससे मुतासिर अफगानिस्तान भी हो रहा है। लेकिन अफगानिस्तान इस हवाले से शायद बेखबर है कि वो अखंड भारत का हिस्सा बनने के लिए खुद तकवीयत दे रहा है नरेंद्र मोदी के उस नजरिए को। इस तमाम तर उमूर पर आज हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलें बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। अमेरिकी हुकूमत के फंड से चलने वाला एक थिंक टैंक फ्रीडम हाउस, उनकी जानिब से एक रिपोर्ट शाया हुआ है जिसे वर्ल्ड 2021 का नाम दिया गया है, जिसमें नरेंद्र मोदी और सेकुलर स्टेट का जो भयानक चेहरा है, जो सो कॉल्ड सेकुलर स्टेट है, वो किस तरह तब्दील होती जा रही है, उस पर तमाम तफसीलात सामने रखी हैं। उसके कुछ इक्तबासात में आपके सामने रखूंगा उस रिपोर्ट के। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत आजाद ममालिक की आला दर्जे की फहरिस्त से निकल चुका है। यह कहना है हिंदुस्तान में करप्शन बढ़ रही है, जमहूरियत का खात्मा हो रहा है, मसावी हुकूक नहीं दिए जा रहे, तंग नजर हिंदू कौम परस्त मफादात को बुलंद किया गया है। 2014 में जब से मोदी ने इक्तदार संभाला है, सियासी हुकूक, शहरी आजादी की सूरत हाल खराब होना शुरू हो गई। अमरीकी वजीर खारजा इस हवाले से टोनी ब्लिंकन कहते हैं और खबरदार कर रहे हैं कि पूरी दुनिया में शिद्दत पसंदी और कौम परस्ती इस वक्त उरूज पर है, और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन डेफिनेटली इस हवाले से एक मौकिफ रखती है, वाज़े मौकिफ रखती है कि वो पूरी दुनिया में इंतहा पसंदी को, कौम परस्ती को, लसानियत को, और जिस तरीके से आप देख रहे थे कि वाइट सुप्रीमिस्ट जो छाए हुए थे अमेरिका में, उनके खात्मे के लिए उस दिन को जमहूरी दिन भी करार दिया जिस दिन उन्होंने ओथ लिया था। 2019 में जब दोबारा इंतखाबात हुए, इस रिपोर्ट के हवाले से आपको बता रहा हूं, उसमें कहा गया कि जवाल तेजी से बढ़ता रहा। गुज़िश्ता साल इम्तियाजी शहरियत कानून, जिसे हम CAA कहते हैं, सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट, जो लाया गया, उसके तहत जिस तरह मुजाहिरीन पर क्रैकडाउन किया गया, सहाफ़ियों को गिरफ्तार किया गया, और उन सहाफ़ियों को गिरफ्तार किया गया जिन्होंने खास तौर पर सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट के हवाले से बात की और कोविड-19 के हवाले से जो हुकूमत की कारकर्दगी थी उस पर जब सवालात उठाए तो उनको गिरफ्तार करना शुरू कर दिया। अदलिया की आज़ादी जो है वो भी दबाव में है। ये भी कहा गया एक मामले में नई दिल्ली में फसादात के दौरान कोई कार्रवाई न करने पर पुलिस की सर्जनिश जिस जज की जानिब से की गई उसका तबादला कर दिया गया। ये वो फसादात थे जिसमें 50 अफराद हलाक हुए थे। और एक और बड़ा तहलका खेज कह सकते हैं इंकशाफ हुआ है, और बल्कि अब पूरी दुनिया इस चीज को जान चुकी है, समझ चुकी है कि हिंदू खवातीन को इस्लाम कबूल करने से रोकने की एक मुनज़्ज़म साजिश और कोशिश की गई, और इसी मकसद के तहत मुसलमानों की गिरफ्तारियां हुई, और एक बहुत बड़ी तादाद में मुसलमानों की गिरफ्तारियां भी हुई। दूसरी जानिब टोनी ब्लिंकन का यह भी कहना है कि जो बाइडेन इंतजामिया जमहूरियत की हौसला अफजाई करेगी, ताहम अमरीका खुद भी फौजी कुव्वत को इस्तेमाल नहीं करेगा। इस रिपोर्ट की तफसीलात मैंने आपके सामने रखी, और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे हिंदुस्तान की जानिब से। जिस तरह नेपाल में, आपको याद होगा पिछले दिनों में हमने आपको PK शर्मा ओली का एक इंटरव्यू भी सुनाया था, जिसमें उनके एक प्लांटेड एंकर सुधीर चौधरी जो है वो उनको कैप्चर करने की कोशिश कर रहे थे, अपनी डायरेक्शन पे लाने की कोशिश कर रहे थे, अपने मौकिफ पे लाने की कोशिश कर रहे थे। इस वक्त हिंदुस्तान की जो सरकार है वो इस पूरे खित्ते में और ख़ास तौर पर नेपाल और श्रीलंका में हिंदुत्व को बढ़ावा दे रही है और वहां पे हिंदू कार्ड खेल रही है, जबकि हम उसके आदाद शुमार भी आपके सामने रखेंगे। आपने खुद देखा कि किस तरह नरेंद्र मोदी ने और हिंदुस्तान ने बाकायदा तौर पर, आज की बात नहीं, कांग्रेस की बात करें या उसके बाद आने वाली जितनी भी हुकूमतें हैं, उन सब ने तमिल टाइगर्स को सपोर्ट किया। कौन से तमिल टाइगर्स? जो श्रीलंका में, यानी जिनकी पॉपुलेशन की अगर हम बात करें, लंकन टाइगर्स जो खुद वहां के मकामी लंकन टाइगर्स हैं, उनकी जो रेशो है वहां पे पॉपुलेशन जो है वो सिर्फ 11% है। जबकि इंडियन तमिल, जिसके बहुत बड़े दावे कर रहे हैं नरेंद्र मोदी, आज हम आपको सुनाएंगे कि नरेंद्र मोदी किस तरह कह रहे हैं कि हम तमिल टाइगर्स को सपोर्ट करेंगे, इनके इंडियन जो तमिल्स हैं वो सिर्फ 4.2 हैं, यानी 4% है। जबकि सिन्हालीज की अगर हम बात करें, उनकी तादाद 75% है। ऑपरेशन हुआ 2009 में, यानी ऑपरेशन क्लीनअप कह सकते हैं। महिंदा राजा पक्से जो उस वक्त प्रेसिडेंट थे, उन्होंने दहशतगर्दी का न सिर्फ खात्मा किया बल्कि उन्होंने
تامل ٹائگرز اور جو پربھاکن کی جو پوری فورس تھی اس کا خاتمہ یقینی بنایا. ان تمام تر تفصیلات پر بات کریں گے. انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں ہندوستان میں بھی. مقبوضہ وادی کی جو صورتحال ہے وہ تو ساری دنیا دیکھ چکی ہے, اس پہ تو ساری دنیا اب بول رہی ہے, لیکن ہندوستان کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ بن گیا ہے. کانگریس کہہ رہی ہے, راہل گاندھی کہہ رہے ہیں, عام آدمی کی پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں, نیو دہلی کے چیف منسٹر کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ہندوستان کے لیے سب سے بڑا خطرہ نریندر مودی ہے. اب ہم بات کریں گے اپنے مہمانوں کے ساتھ, تفصیلاً بات کریں گے, ان کی رائے جاننے کی کوشش کریں گے, کیونکہ ماہرین ہی بہتر انداز سے بتا سکتے ہیں کہ انسانی حقوق کی جو دھجیاں اڑائی جاتی ہیں یہ کس کی ڈومین میں آتا ہے اور اس پر کس حد تک ایکشن ہوا ہے. سب سے پہلے نذیر گیلانی صاحب کی طرف تو ہم بڑھیں گے, لیکن افشر تحسین صاحبہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, چیئرپرسن ہیں نیشنل کمیشن آف چائلڈ پروٹیکشن اور ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ بھی ہیں, ہمارے پروگرامز میں اکثر تشریف لاتی ہیں. بہت شکریہ افشر تحسین آپ کا. ہمارے ساتھ ہرمیت سنگھ موجود ہیں, سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, اینکر پرسن ہیں. ہرمیت سنگھ آپ کا بھی بہت شکریہ. میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز اعوان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, دفاعی امور کے ماہر ہیں, سیاسی امور اور بالخصوص خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال پر آپ کی گہری نظر ہوتی ہے. جنرل صاحب بہت شکریہ, آپ نے بھی وقت دیا. اور نذیر گیلانی صاحب ہمیں برطانیہ سے جوائن کریں گے, صدر جموں کشمیر کونسل فار ہیومن رائٹس, انسانی حقوق کو دیکھتے ہیں آپ. نذیر گیلانی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن کو وقت دیا. شکریہ. سب سے پہلے گفتگو کا آغاز کریں گے جنرل صاحب آپ سے. جنرل صاحب میں آپ کی جانب بڑھوں گا, آپ سے سوال کروں گا, لیکن اس سے پہلے میں ذرا مودی کے وہ تاثرات سنانا چاہتا ہوں کہ آخر یہ کون سی نئی سازش رچانے کی کوشش کی گئی ہے, یہ کون سی نئی سازش تیار کی گئی ہے کہ ٹاملز کو فشر مین کے نام سے, یعنی ماہی گیروں کی میں سپورٹ کروں گا, کس طرح ڈنکے کی چوٹ پر یہ سب اعلان کر دیا گیا, اور ایک مرتبہ پھر تامل ٹائگرز کو جس طرح پہلے سپورٹ کیا گیا اور دوسری طرف سری لنکن گورنمنٹ کو بھی سپورٹ کرتے رہے, یعنی وکٹ کی دونوں طرف مودی اور جو ہندوستان کھیلتا رہا. کیا کہا نریندر مودی نے, سناتے ہیں آپ کو. The problem faced by our fishermen is long standing. I do not wish to go into the history of the problem, but let me assure you that my government will always protect their rightful interests. We have ensured early release whenever fishermen are apprehended in Sri Lanka. جنرل صاحب. جی جنرل صاحب کیا کہیں گے, ایک مرتبہ پھر اعلان کر دیا گیا نریندر مودی کی جانب سے. جی تھینک یو ویری مچ. دیکھیے جی, نریندر مودی کے اس اعلان کے پیچھے جو تاریخ ہے جس کا وہ ابھی کہہ رہے ہیں, میں اس کا ذکر نہیں کروں گا, اور آپ نے اپنے انٹرو میں بڑی وضاحت سے یہ بات کہہ دی کہ کس طریقے سے وہ وکٹ کی دونوں طرف کھیل رہے تھے. ایک طرف اپنی فورس لا انفورسمنٹ کے لیے وہاں بھیجا, ایک طرف حکومت کے ساتھ رابطے میں تھے, اور دوسری طرف تمام تر جو سپورٹ تھی فائنینشل اور ملٹری اور ویپنز کی, وہ تمام تاملز کو مہیا کی جا رہی تھی اور ڈی سٹیبلائز کیا گیا تھا سری لنکا کو. ابھی اس وقت جو یہ موومنٹ چلا رہے ہیں اور یہ فشرمین کی سپورٹ کی بات کر رہے ہیں, اپنے ملک میں جو ان کے کسانوں کے ساتھ جو ان کا رویہ, اس کی بات تو یہ انہیں سیپریٹسٹ کہہ رہے ہیں, لیکن وہاں کے ان کی امداد کرنا چاہتے ہیں. اس کے پیچھے ہسٹری ہے, اور وہ یہ ہے کہ اس وقت جو نیبرنگ کنٹریز ہیں, جو چھوٹی ریاستیں تھیں, ان کے ساتھ ہندوستان کا ایک مخصوص رویہ ہمیشہ سے رہا ہے, لیکن سری لنکا نے اس سے بغاوت کر کے تعلقات اور جو ہمبن ٹوٹا میں انہوں نے وہ چائنا کے حوالے کر دیا, اور اب اس وقت کولمبو ہاربر کے اوپر کام ہو رہا ہے چائنا کی طرف سے, اور اس کو چائنا ڈیولپ کر رہا ہے. صحیح. اسی طرح بنگلہ دیش میں چٹاگانگ ہاربر کو چائنا ڈیولپ کر رہا ہے. پاکستان میں گوادر اور سی پیک ہمارے سامنے ہے. تو جب یہ وہ اپنے گرد گھیرا تنگ ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہے, تو وہ بوکھلاہٹ میں بیرونی قوتوں کے اشارے پر دیدہ دلیری انسٹیبلٹی کریٹ کرنا چاہتا ہے سری لنکا کے اندر, تاکہ وہاں جو چائنیز اپنا فٹ پرنٹ بڑھا رہے ہیں, جو چائنا کا بڑھتا ہوا انفلوئنس اور ٹریڈ, جس طریقے سے وہ انڈین اوشین میں ان کا عمل دخل ہو جائے گا, جنرل صاحب اس کو روکنے کے لیے اب یہ چائنا جو نئی ہے وہ شرارت کا آغاز کر رہا ہے ہندوستان. پارٹنرشپ کی طرف بڑھ چکا ہے, نیپال میں بھی. جی نیپال میں بھی بڑھ چکا ہے, بنگلہ دیش میں بڑھ چکا ہے, سری لنکا میں بڑھ چکا ہے, جبوٹی میں بڑھ چکا ہے, اور پاکستان کے ساتھ سی پیک سائن کر چکا ہے.
تو یہ تو ابھی وہ کہہ یہ رہے ہیں کہ جو چائنا ہے وہ انڈین اوشین کو بھی ڈومینیٹ کرے گا، بے آف بنگال کو بھی ڈومینیٹ کرے گا، عربین سی میں بھی اس کا میجر عمل دخل ہوگا. صحیح. اور اب اگر وہ سری لنکا کی بھی دونوں پورٹس ڈیولپ کر کے وہ اپنے ٹریڈ کو بڑھاوا دیتے ہیں تو ہندوستان کے گلے میں یہ جو ہار ڈالا رہا ہے نا، جسے اسٹرنگ آف پرلز کہتے ہیں، یہ جو اس کے گرد بنی جا رہی ہے، اس سے بوکھلاہٹ کی وجہ سے اب ہندوستان چھوٹے ممالک کو دبانے کے لیے یہ نیپال کے ساتھ جو کچھ کرے گا، جو بنگلہ دیش کے ساتھ کرے گا، جو سری لنکا کے ساتھ کرے گا، یہ اس کی پہلی قسط ہے جس کا آغاز اس نے سری لنکا میں اچھا کر دیا ہے. جنرل صاحب، یہاں تو پہ اس ایک چیز تاریخ بڑی کو اور اگر بھی ہم اہم ہے سامنے رکھیں تو اس میں. یہ نیبرنگ کنٹری کے اندرونی معاملات میں مداخلت اور انٹرنیشنل دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے، جس کو ہندوستان اس نیریٹو کو نہ فیس کر سکے گا نہ اس کو عملی جامہ پہنانے دیا جائے گا. اچھا جنرل صاحب، اس میں ایک اور بڑی اہم دلچسپ ایک صورتحال ہے جس سے کے بارے میں دنیا بھی جانتی ہے. 2009 کا جب آپریشن کیا گیا اس وقت صدر تھے مہندا راجہ پکسے، اور آج بھی مہندا راجہ پکسے موجود ہیں اور یہ سٹیٹمنٹ دی گئی ہے. جی بالکل، کیونکہ ابھی آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے پرائم منسٹر نے وہاں کا ایک بڑا اہم دورہ کیا. چائنا ان کے ساتھ، جیسے میں نے کہا ہے کہ چائنا کے ساتھ ان کے بڑھتے ہوئے تجارتی تعلقات جس نہج پہ جا رہے ہیں، ہندوستان وہاں سے اپنے آپ کو بے دخل محسوس کر رہا ہے اور بے دخل ہوتا ہوا نظر آتا ہے. اگرچہ اس کا جو ٹریڈ ہے وہاں پہ، جو باہمی ٹریڈ ہے سری لنکا اور ہندوستان کا، وہ کم و بیش $4 بلین کا ٹریڈ ہے اینول. جی لیکن جب چائنا وہاں آ جائے گا جن کا ٹریڈ 6.5 بلین ہے، تو جب وہ ادھر آ کے ڈومینیٹ کرے گا تو انڈیا کے ٹریڈ میں بھی کمی آئے گی اور چائنا کا فٹ پرنٹ وہاں پہ بہت حاوی ہو جائے گا، صحیح. جس کی وجہ سے ہندوستان بوکھلاہٹ میں اور کچھ بیرونی قوتوں کے اشارے پر جو چائنا کا بڑھتا ہوا اکنامک انفلوئنس روکنا چاہتے ہیں، ان کے اشارے پر یہ مداخلت کر رہا ہے اور یہ نئی دہشت گردی کو جنم دے گا. دیکھنا یہ ہوگا کہ جو بائیڈن اس انٹرنیشنل دہشت گردی، دوسرے ملک کے اندر مداخلت، اس کو کس نظر سے وہ دیکھتے ہیں اور کیسے وہ اپنی ڈیموکریسی میں اس کو جسٹیفائی کر سکیں. صحیح، ٹھیک ہے جنرل صاحب، آپ نے بالکل درست فرمایا. میں گیلانی صاحب آپ کی طرف آؤں گا. یہ بتائیے گا کہ ایک تو ہم اوورآل بین الاقوامی پہرائے میں بات کرتے ہیں کہ کس طرح دیکھ رہی ہے دنیا جموں کشمیر میں ہونے والے مظالم کو، لیکن اگر یہ اپنی یونین ٹیریٹری ہی قرار دے چکا ہے وادی کو، جس کو ہم تسلیم نہیں کرتے، اس کی اپنی ایک حیثیت ہے، لیکن وہ اس کو مسلسل چھپانے کی کوشش کر رہا ہے. اب جو یہ رپورٹ آئی ہے فریڈم ہاؤس کی جانب سے ورلڈ 2021، اس میں جو انکشافات ہوئے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکہ کے ایک مستند تھنک ٹینکس کی جانب سے، جن کو امریکی حکومت کے فنڈ سے جو چلتے ہیں تھنک ٹینکس، ان کی اس رپورٹ کے بعد، ایک مفصل رپورٹ کے بعد، کوئی پازیٹیو امپیکٹ آپ کو نظر آ رہے ہیں انٹرنیشنلی، اور مودی کی راہ میں کوئی رکاوٹیں پیدا ہوں گی جس طریقے سے بدترین انسانی حقوق کی پامالیاں اور شہریت کے خاتمے کی کوششیں ہو رہی ہیں؟ ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے تو میرا جنرل اعجاز ایوان صاحب اور آپ کے باقی جو معاونین ہیں سلام عرض ہے. آپ کا جو یہ کہنا ہے کہ فریڈم ہاؤس رپورٹ ہو یا نہ ہو، ہندوستان 194 ممالک کے معاشرے میں رہتا ہے اور دنیا کا ہر امپورٹنٹ کیپٹل بالکل جانتا ہے کہ ہندوستان نے کچھ عرصہ سے ہمسائیگی میں بھی اور کشمیر میں جو وائلیشن کی ہے. آپ نے ابھی فرمایا کہ وہ یونین ٹیریٹری قرار ہندوستان کے قرار دینے سے اس لیے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ 31 مارچ 1959 تک اگر مودی صاحب تب ہوتے تو ان کو کشمیر میں ویزا لے کر آنا پڑتا. یعنی اپ ٹو 31 مارچ 1959 ہندوستان کا شہری کشمیر میں ویزے کے بغیر، جس کو انٹری پرمٹ کہتے تھے، نہیں آ سکتا تھا. پھر ہندوستان نے خود اقوام متحدہ میں تسلیم کیا ہے کہ ہمارا کشمیر پر کوئی اختیار نہیں ہے، بڑا محدود اختیار ہے، ہم ایڈوائز کر سکتے ہیں. تو ہندوستان برطانیہ کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ، اقوام متحدہ کے ساتھ اور کشمیریوں کے ساتھ کئی ایگریمنٹس میں پابند ہے، کئی معاہدوں میں پابند ہے. تو دنیا اگر ہمیں چھوڑ بھی دے تو جو انویلنگ لوگ ہیں کشمیر کے، جو
जद्दोजहद में मसरूफ़ हैं। हिंदुस्तान की कोई भी बड़ी आर्मी कितनी भी दुनिया की हो, जैसे जनरल साहब ने मुझे पहले कहा ऑन एयर जाने से पहले कि 90 साल के बाद हिंदुस्तान ने अंग्रेज को वहां से निकाला, यानी अभी तो हमें 70 साल हुए। तो हिंदुस्तान कश्मीर के अवाम के साथ, वहाँ की खातून मर्द बच्चे बुजुर्ग के साथ ता क़यामत लड़ नहीं सकता। और ये हमारी जो जंग है, ये हमारी शनाख्त की, हमारी पहचान की जंग है। जो हिंदुस्तान का ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड है, उसमें फ्रीडम हाउस से पहले 3 बड़ी रिपोर्ट्स आई हैं। यानी अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर ने 2018 में रिपोर्ट दी है, 2019 में दी है, फिर 2018 में सेक्रेटरी जनरल ने भी दी है रिपोर्ट, जिसमें कश्मीर का हवाला है, बल्कि बड़ा ज़बरदस्त हवाला है। जनरल साहब उसको अप्रिशिएट करेंगे। सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि कश्मीर में हिंदुस्तान की अफवाज माइनर्स को एस्पियोनाज के लिए इस्तेमाल करती है, वो वॉर क्राइम होता है। यस, छोटे बच्चे को जंग के दौरान या फौजी किसी कार्रवाई में इस तरह इस्तेमाल करना, ये वॉर क्राइम में आता है। तो हिंदुस्तान किसी भी हवाले से इस वक्त दुनिया का मोतबर मुल्क नहीं रहा। मोतबर मुल्क इसलिए कि वो यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन की खिलाफ वर्जी की है, बल्कि जो 31 मार्च 1951 का जो 30 मार्च 1951 का जो रेजोल्यूशन है, उसकी तो सही खिलाफ वर्जी है। इन वे हिंदुस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के खिलाफ एक ऑफेंस कमिट किया है, पाकिस्तान के खिलाफ भी और कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की अक़वाम मुत्तहिदा की जो ज़ाब्ता है उसके एतबार से। सही। तो जो हिंदुस्तान का ह्यूमन राइट्स का रिकॉर्ड आज ही नहीं खराब है, ये डे वन से, लेकिन ये सेंसिटाइज नहीं हुआ है। अच्छा गिलानी साहब, ये बताइएगा, दुनिया की इतनी बड़ी जमहूरियत जो खुद को चैंपियन भी कहते हैं, सेकुलर स्टेट भी कहते हैं, अगर इतनी बड़ी पॉपुलेशन हिंदू इंतहा पसंदों की लपेट में आ जाए और जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, दहशतगर्द हैं, जिन्हें करार दे दिया गया इंटरनेशनली, जो दहशतगर्द हैं, टेररिस्ट हैं, आप नहीं समझते कि इतनी बड़ी पॉपुलेशन, इतनी बड़ी स्टेट, इतनी बड़ी डेमोक्रेटिक स्टेट अगर हिंदू इंतहा पसंदों के हाथ चढ़ जाए, और जिस तरह वो चढ़ती जा रही है हम देख रहे हैं, खित्ते के दीगर ममालिक को क्या खतरात लाक हो सकते हैं? देखिए जी, इसका जो सोर्स है वो डॉक्टर अम्बेडकर के हवाले से आपको पता चलना चाहिए कि डॉक्टर अम्बेडकर ने हिंदुस्तान का आईन लिखा, लेकिन 1956 में वो 500,000 दलित्स के समेत बुद्धिज्म उसने एक्सेप्ट किया और हिंदुइज्म तरक किया। यानी उसने भी महात्मा गांधी को कहा कि मैंने हिंदुस्तान को आईन तो दिया, लेकिन मैं अपने कबीले को, दलित्स को मैं बराबरी की सतह पर नहीं ला सका, आप इनके साथ अच्छा सलूक नहीं करेंगे। तो अगर 1956 में 500,000 दलित्स एम्ब्रेस करते हैं दूसरा मजहब यानी बुद्धिज्म में चले जाते हैं, तो हिंदुस्तान में इस्लाम में, क्रिश्चियनिटी में, दूसरे मजहब में, सिखिज्म में जो पनाह है, जो इंसान की ताजीम है, जो क्योंकि हिंदू धर्म में वाकई ये जो जात पात का जो सिस्टम है, ये हिंदुस्तान की जो पॉलिटिक्स है उसकी बुनियाद है। और हिंदुस्तान में जो दूसरी बड़ी मैं आपको मिसाल दूं कि ये ब्राह्मण ज़हनियत इस हद तक है कि 21 साल के बाद एक रेप केस में हिंदुस्तान की अदालत ने कहा कि ब्राह्मण जो है वो दलित के साथ रेप नहीं कर सकता, क्योंकि वो गलीज हो जाएगा। यानी खातून के साथ रेप साबित हुआ छोटी अदालतों में, लेकिन वो जो रेपिस्ट था वो अपील में चला गया। और जहां अदालत ये कहे या एक जज ये कहे इस सदी में कि जी बड़ी जात का जो ब्राह्मण है वो छोटी जात की खातून के साथ इस वजह से रेप नहीं कर सकता, सही गिलानी साहब, बहुत इंसानियत अफसोसनाक, इससे बहुत बड़ी तजलील नहीं है। बहुत अफसोसनाक अमल है। बिल्कुल आप जो कह रहे हैं, ये दास्तान जो है ये ज़ुबान ज़द आम है, पूरी दुनिया जानती है कि किस तरह कश्मीरियों की आइडेंटिटी, उनकी सॉवरेनिटी, उनकी इंटेग्रिटी, उनके एक तशख़्ख़ुस को ख़राब करने की कोशिश की गई, उनकी जो एक इनफरादी हैसियत है जो पूरी दुनिया ने और अक़वाम मुत्तहिदा ने उन्हें दी है, उसको किस तरीके से छीनना चाहता है नरेंद्र मोदी। हरमीत सिंह, आपकी तरफ मैं आऊँगा, लेकिन आपकी तरफ आने से पहले हमारी नुमाइंदे ने, हमारी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है। पहले आपको मैं वो रिपोर्ट दिखाऊंगा और फिर इसी हवाले से हिंदुस्तान के अंदर एक नई लहर चली है और किस तरीके से ख़वातीन के आज़ाद जो हैं उनको निकाला जा रहा है और एक जेनोसाइड किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है,
नस्ल कुशी किस अंदाज से की जा रही है, इस पे मैं आपसे बात करूंगा, लेकिन हरमीत पहले जरा ये रिपोर्ट देखें। दिल्ली की जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी, हिंदू बरतरी पे कायम अक्सरियती जमहूरियत की बदतरीन मिसाल हिंदुस्तान, जहां अकलियतों को कौमी शहरियत का दर्जा हासिल नहीं। This is what happened inside the library of Jamia Millia Islamia University. मुस्लिम, सिख और ईसाइयों के साथ निचली जात के हिंदू भी बरहमन राज के जेर जबर महफूज नहीं। ना हिंदू खतरे में है, ना मुसलमान खतरे में है। धर्म का चश्मा हटाओ, पूरा हिंदुस्तान खतरे में है। 11 people have been found dead in a village in Jodhpur who are all Pakistani Hindu migrants. Some self-appointed guardians of cows have attacked 2 Muslim women. गौ माँ की रक्षा के लिए प्राण हम दे भी सकते हैं, गौ माँ की रक्षा के लिए हम प्राण दे भी सकते हैं। क्या ये है सेकुलरिज्म का दावेदार हिंदुस्तान? क्या ये है दुनिया की बड़ी जमहूरियत? जी वेलकम बैक नाज़रीन, आपने ये रिपोर्ट देखी हमारे असद मेहदी ने जिस तरह ये रिपोर्ट तैयार की है, इसमें बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपको पता चलेगा। एक खातून ने इसमें बड़ी दिलचस्प बात की, उन्होंने कहा ना मुसलमान ख़तरे में, न क्रिश्चियन ख़तरे में, न सिख ख़तरे में, हिंदुस्तान ख़तरे में। ये एक बहुत बड़ा सवाल छोड़ दिया उन्होंने। लेकिन मुझे ये बताइएगा हरमीत, ओवरऑल जो सूरत हाल सिटीज़न अमेंडमेंट एक्ट के बाद हमने देखा, फिर दलित का वाक़या जिस तरीके से दलित के हवाले से, फिर ब्राह्मण और अदालत का जो जज का भी जिक्र उन्होंने किया गिलानी साहब ने, लेकिन ये बताइएगा ये सोलापुर में, उस्मानाबाद में और संगली वगैरह में 45,000 कोई रिपोर्ट्स बड़ी गर्दिश कर रही हैं और ये कहा जा रहा है कि ख़वातीन की आज़ा जो है वो निकाले जा रहे हैं। ये क्या मामला है? देखिए डॉक्टर साहब, जिस तरह उस खातून ने खुद कहा कि हिंदुस्तान ख़तरे में, और हम देख रहे हैं कि जब से मोदी और उसकी जो पॉलिसियाँ हैं, यकीनन हम अब देख रहे हैं कि हिंदुस्तान वाकई ख़तरे में। जिस तरह मुनज़्ज़म तरीके से सिखों की नस्ल कुशी की गई, उसके बाद आपने देखा कि आप 84 से, तो मैं 84 से पहले ही चले जाता हूँ, 55, उसके बाद 84 में जो कुछ हुआ, उसके बाद इन्होंने जिस तरह कोकेन ड्रग्स जो रिपोर्ट आपके सामने आई है, लास्ट टाइम पे उस पर हमने बात की थी। बात करने का मकसद सिर्फ ये है कि इस वक्त जो ब्राह्मण है, जो ऊंची जाति के लोग हैं, वो नहीं चाहते कि चाहे वो दलित हों या सिख हों या दीगर जो माइनॉरिटीज़ हैं, वो मुख्तलिफ इदारों में आके काम करें, उसकी सरबराही करें। अब आप ये देखें ना, ये बड़ी सनसनीखेज रिपोर्ट है, और ये मैं खुद नहीं कह रहा हूँ, बल्कि ये जो वहाँ की BBC की जो रिपोर्टर है, उसका नाम भी परजा धोलप, उसने ये इंकशाफ किए। और ये इलाके हैं उस्मानाबाद, संगलीपुर और ये सोलापुर के जो ज़िले हैं, वहाँ पे अमूमन ये होता है कि जो ये गरीब तबके के जो लोग हैं, जो दलित हैं, जो छोटी ज़ात के लोग हैं, या जिसमें सिख अक़लियत के जो ज़्यादातर वो लोग जाते हैं, जो काम के लिए जाते हैं, मजदूरी के लिए जाते हैं। अब वहाँ पे उगती है गन्ने की जो काश्त होती है, तो ये ज़्यादातर काम उधर ये वही है जहाँ पे गन्ने की काश्त जलाई भी गई थी। जी बिल्कुल बिल्कुल, और उसमें काफ़ी सारी जानें भी गई थी। लेकिन अब अगर हम बात करें इन ख़वातीन के हवाले से, 80% ख़वातीन वहाँ पे काम करने के लिए जाती हैं। अब ये जो रिपोर्ट है, इसमें यह भी कहा गया है कि इज्तिमाई इस्तिसाल इनका किया जाता है, फिर इनके आज़ा इनसे काटे जाते हैं, क्योंकि जिस तरह मुनज़्ज़म तरीके से पहले नस्ल कुशी की गई, अब ये तरीकाकार इख्तियार किया गया है। 45,000 जो है ये ख़वातीन, इसमें से तकरीबन जो उम्रें हैं जो ख़वातीन की, उसमें तकरीबन 30 से लेकर ये 20 के करीब बनती हैं, यानी 60% ख़वातीन इस किस्म की हैं। जो माइनॉरिटीज के साथ जो मजालिम हैं वो तो एक तरफ हैं, लेकिन अब इस हद तक पहुंच गए हैं कि ऑर्गन्स जो हैं वो रिमूव किए जा रहे हैं। देखिए अफसोस, ये चीज़ें तो जाहिर बात है कि अब ये बड़े मुनज़्ज़म तरीके से हो रही हैं, और किसको खुश करने के लिए हो रही हैं? जो मोदी को इख्तिदार में लेके आए। कौन लेके आए वो आपको पता है। किसानों के हवाले से आप देखें, ये जो अमेंडमेंट, ये जो चीज़ें सामने आई हैं, ये किसको खुश करने के लिए? ऊंची जाति के लोगों को खुश करना है ना, टाटा अंबानी को खुश करना है। अब मोदी, टूरिज्म तो हिंदुस्तान का ख़त्म हो चुका है, जिससे बहुत ज़्यादा हिंदुस्तान को फ़ायदा था। आज टूरिस्ट घबराते हैं, नहीं जाते हैं वहाँ पे हिंदुस्तान। न्यूयॉर्क टाइम की एक रिपोर्ट भी आई है, बल्कि एक आर्टिकल आया जिसमें उन्होंने कहा है उस वीरान मंजर को देख के, मकबूजा वादी में जहाँ पे टूरिज्म जो था, खास तौर पर मकबूजा वादी की बात करते हैं।
بالکل اگر ہم یہاں پہ دیکھیں ایک تو ٹورزم کا خاتمہ ہو گیا, اب کیا ہونے جا رہا ہے. اب آپ کو میں ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ جو ایکٹر جو ہیں جو مودی کے اگینسٹ لکھتے ہیں, جو انسانی حقوق کی پامالیوں کے خلاف لکھتے ہیں, ان کے خلاف باقاعدہ کیسز تیار ہو چکے ہیں جس میں بہت بڑے ایکٹر عامر خان صاحب ہیں, شبانہ اعظمی صاحبہ ہیں, دیگر جو لوگ ہیں وہ بھی شامل ہیں. ان کے خلاف باقاعدہ جھوٹے جو ہے مقدمے اب تیار ہو چکے ہیں, اب انکوائری شروع ہو چکی ہیں, ان کو کس نہ کس طریقے پھنسانے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے. تو یہ باقاعدہ منظم جو اب ایک جو مودی کے حق میں بولنے والے لوگ ہیں ان کو یار حمید, کلائمیٹ چینج ایکٹیوسٹ کو جب کوئی نہیں چھوڑے گا اور ایک نوجوان بچی کو جو 18 سال کی ایک طالبہ ہے اس کو اگر گرفتار کر لیں گے, تو میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں ڈاکٹر صاحب. اگر ہم دیکھیں کہ یوگیش کون تھا, یوگیش چندر مودی کو آج اتنے بڑے ادارے پہ وہ سربراہ بنا بیٹھا ہے, کیوں بیٹھا ہے؟ گجرات کا قتل و غارت کا پروٹیکٹ اسی نے کیا, مودی کو اس نے کلیئر کیا نا سر. اب یہ جو چیزیں ہیں نا کہ اب جو ایک طریقہ کار ہے مودی صاحب کا کہ بھئی ہم جو لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں, جو ہندوتوا کا پرچار کر رہے ہیں, ان لوگوں کو ان اداروں پر بٹھا جائے, مسلط کر دیا جائے اور باقاعدہ اس سارے ہندوستان کو ہائی جیک کر لیا جائے. اب آپ نے دیکھا ہوگا راہل گاندھی صاحب نے پہلے ہی ان کی جو ویڈیوز ہیں وہ سامنے آ چکی ہیں, وہ بار بار اس چیز کو ہندوستانیوں کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ دیکھو ہندوستان اب ہم نے تو بچانے کی بڑی کوشش کی لیکن اب یہ ٹوٹنے جا رہا ہے. کیونکہ جس طرح اداروں پہ جس طرح لوگ بٹھائے گئے, جس طرح کوکین, ڈرگز, اب آپ کو یاد ہوگا کہ گوا کے ڈی جی کو جس طرح مارا گیا, بڑے بے دردی سے اس کے پرسرار موت ہوئی. کس وجہ سے ہوئی؟ کیونکہ اس کے پاس ایویڈنس تھے, وہ مودی کے حوالے سے وہ چیزیں لے کے سامنے آ رہے. تو یہ وہاں پہ ایک یہ سلسلہ بھی چل پڑا ہے کہ جہاں پہ مودی سرکار کے خلاف کوئی بولے گا تو اس کو یا تو قتل کر دیا جائے گا یا اس کو ایسے مقدمات اس پہ بنا دیے جائیں گے کہ یا اس عہدے سے ہٹا کر اسے جیل کی سلاخوں میں ڈال دیا گا. جو میں یہی کہوں گا کہ سمپل از دیٹ کہ اب جو مسائل ہیں وہ اقلیتوں کے لیے بڑھتے جا رہے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے لیے بھی بڑھتے جا رہے ہیں, خطے کے لیے. تو آپ یہ بار بار ہم یہ بات کر رہے ہیں, جس طرح یہ رپورٹ آئی ہے فریڈم ہاؤس کی, تو اس سے پہلے کئی انکشافات ہوئے ہندوستان کے حوالے سے. اب آپ دیکھیں کہ جمہوریت کا راگ وہ الاپ رہے تھے کہ بھئی ہم یہاں پہ یہ کریں, باقاعدہ آپ دیکھیں وہ رپورٹ انٹرنیشنل رپورٹ سامنے ہمارے سامنے آ رہی ہیں. تو یہ جو چیزیں آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی ہیں. ہم تو نہیں کہتے نا, اب الزام ہم پہ لگتا ہے ہر چیز کا کہ پاکستان جھوٹے خبریں پھیلاتے ہیں, لیکن یہ جو رپورٹس آئی ہیں یہ تو ہم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے ہیں بلکہ بین الاقوامی جو رپورٹس ہیں ہم اس کو دیکھ کے ہی بات کریں. تو اب جو یہ انسانی حقوق کی پامالی کا جو سلسلہ چل پڑا ہے, اب آپ دیکھیں کہ دلی میں جس طرح سکھوں نے ان کو گلے سے پکڑا ہے, اب سمجھ ان کو نہیں آ رہا ہے, حلق سے ہی ان کو تو آلریڈی پکڑ چکے ہیں وہ لوگ. اب آگے جو دیگر مینورٹیز ہیں, دیگر جو دبے ہوئے لوگ ہیں, ان کے لیے راستہ آسان ہو چکا ہے. کیونکہ دیکھیں سردی کا بہت ہی سخت موسم ہوتا ہے دلی کا, وہاں پہ وہ کسان اسی طرح بیٹھے ہوئے ہیں, گرمی بھی انہوں نے سہ لی. اب آگے دیکھیں کہ 6 مہینے 8 مہینے ہو گئے, آپ غذائی قلت کا بھی سامنا آنے والے دن میں یہ مسائل بھی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ جس طرح جب تک ان لوگوں کو دبائیں گے اسی طرح ریئیکشن آئے گا, اور اب ریئیکشن جتنا خطرناک قسم کا ہوگا. ایک تو ہرمیت یہ وہ ریئیکشن ہے جو انٹرنل ریئیکشن ہوگا, ایک وہ ریئیکشن. افشاں تحسین صاحبہ میں آپ کی طرف آؤں گا, یہ بتائیے گا کہ اقوام متحدہ کے قیام کے بعد اگلے 3 سالوں میں جو بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, 2 ہی اس کی ذیلی ادارے ایسے ہیں جو پوری دنیا میں ریکگنائزڈ ہیں, ان کی طرف لوگوں کی نگاہیں ہوتی ہیں. ایک اس کے انسانی حقوق کونسل ہے اور ایک سیکیورٹی کونسل ہے. انسانی حقوق کونسل کے جو 30 آرٹیکلز ہیں وہ آپ نے بھی ریڈ کیا, آپ بھی سمجھتی ہیں. یہ کہاں ہے انسانی حقوق؟ یہ جو دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, یہ جو اقلیتوں کے ساتھ مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, اس کا کوئی ریئیکشن ہوگا بین الاقوامی سطح پر؟ پریشر آپ سمجھتی ہیں کہ مزید بڑھنے کے امکانات ہیں؟ تھینک یو ویری مچ جی. سب سے پہلے تو میں یہ تمام جو ہم اس وقت مودی جو کہ RSS کی پیداوار ہے, جو کہ اکھنڈ بھارت کے نشے میں انسانی حقوق کی بہت ہی مجھے کہنے چاہیے کہ بری طرح سے ان کی مذمت کر رہا ہے, وائلیٹ کر رہا ہے. اور انڈیا کے اندر اب ہم یہ کہیں گے کہ انڈیا کو اب اپنے ارد گرد کسی سے خطرہ نہیں ہے, بلکہ انڈیا کو خود انڈیا کے اندر اس کی مودی سرکار سے خطرہ ہے. اور مودی, اجیت دوئل, امیت شاہ, MAD میڈ کی فلسفی پہ جس بری طرح سے وہ عمل کر رہے ہیں, اور گجرات کی سٹوری سے سٹارٹ لیتے ہوئے کشمیر تک کا سفر جو ہے وہ بہت ہی کہانیاں جو ہیں, نہ صرف اب یہ انٹرنلی بھارت کے اندر بھی ان کی مذمت کی جا رہی ہے, لیکن اب دیکھیں کہ اب ایکسٹرنلی بھی عالمی سطح پہ بھی اس کو بہت بری طرح اس کی مذمت شروع ہو چکی ہے. آپ کے سامنے انڈیا جس طرح سے اس نے اپنا پروپیگنڈا مختلف ممالک میں اپنی اس طرح کی ادارے بنا کے جس طرح سے وہ کیمپین چلا رہا تھا, اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو کس طرح سے جو انٹرنیشنل سیلیبریٹیز ہیں انہوں نے مودی کے خلاف جو ہے آہستہ آہستہ ٹویٹر پہ اور مختلف حوالوں سے اپنے جو مذمت جو شروع کی ہے. تو میرے خیال سے یہ ایک بہت بڑے انڈیکیٹرز ہیں. اس کے حوالے سے
جو باقی ممالک ہیں اگر آپ دیکھیں میں خود بہت زیادہ برٹش پارلیمنٹیرینز کے ساتھ انگیج ہوتی ہوں کشمیر کے ایشو پہ، تو آہستہ آہستہ اس پہ ڈیبیٹ شروع ہو چکی ہے، انڈیا ایکسپوز ہو رہا ہے۔ صرف بات یہ ہے کہ انڈیا نے اپنا جو ایک سیکولر جو اپنا بھرم رکھا ہوا تھا کہ بھی انڈیا کے اندر تمام مذاہب کو اور اقلیتوں کو برابری حاصل ہے، اب وہ بھرم کا پردہ بری طرح چاک ہو چکا ہے۔ صرف انڈیا اس وقت اپنے جو انڈین عوام ہیں ان کی ایک سائیکی پہ کیپٹلائز کر رہا ہے، ایموشنل کر کے رول اینڈ ڈیوائڈ کو فالو کرتے ہوئے اس وقت گریٹر انڈیا کا خواب میجورٹیرین رول کی وہ بات کر رہے ہیں، جس کی کہ ہم بہت ہی بری طرح مذمت کرتے ہیں، اور یہ بات کہنے میں کوئی میرے خیال سے اچھا افشا، میں نے جنرل صاحب کی طرف بھی جانے، اروندھتی رائے جیسی جو نڈر خواتین ہیں، آپ نہیں سمجھتی کہ خواتین کو اب زیادہ اٹھ کر آنا ہوگا سامنے، کیونکہ ان کی آواز میں ایک اٹریکشن ہے، ان کی آواز سنی جاتی ہے پوری دنیا میں، خواتین کی ایک امپورٹنس ہے پوری دنیا میں، تو اروندھتی رائے جیسی اور کتنی خواتین ایسی ہیں جن کی آواز دبانے کی کوشش ہو رہی ہے؟ دیکھیں اس طرح کی تو بہت زیادہ، آپ انڈیا کے اندر بھی دیکھیں، انڈیا سے باہر بھی دیکھیں، تو خواتین نے بہت زیادہ اس کے بارے میں بات کرنی شروع کر دیا۔ ابھی آپ نے کلائمیٹ چینج ایکٹیوسٹ کی بات کی، ریحانہ کی بات دیکھیں، اروندھتی رائے کی بات دیکھیں، مختلف ان کے جو شوبز سے تعلق رکھنے والے سیلیبریٹیز ہیں وہاں پہ بہت زیادہ اس پہ بات ہونے شروع ہوگی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اگر خواتین اس ایشو کو آگے لے کے چلیں گی تو عالم اقوام تک جو انڈیا کے اندر ایٹراسٹیز ہو رہی ہیں اور کشمیر کے اندر بالکل انسانی حقوق کو بری طرح سے پامال کیا جا رہا ہے، تو وہ بہت بہتر طریقے سے وہ اس کو ایڈوکیٹ کر سکیں گی۔ اور اس وقت یہ ضروری ہے کہ ہم انڈیا کی اس تمام جو انڈیا کے اندر جو وائلیشنز ہیں اس کو ہم آؤٹ آف کنٹری تمام اور ممالک کے ساتھ بھی بہتر طریقے سے اس کو ہم ایڈوکیٹ کریں۔ اچھا جنرل صاحب، ایک تو انسانی حقوق کی ہم بات کرتے ہیں کیونکہ آپ کا اس حوالے سے خاصا ایکسپیرینس بھی ہے، اور سری لنکا کی جو صورتحال ہے اس پہ آپ گہری نظر ہمیشہ رکھتے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ ہندوستان نے جس طریقے سے تامل ٹائیگرز کو اسلحہ فراہم کیا، اور اسٹارٹ میں اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے 500 کے قریب باغی کیمپ لگائے، 32 سے زیادہ انہوں نے تو ہندوستان کے اندر کیمپ لگائے جہاں ان کو ٹریننگ دی گئی۔ اچھا 32 سے زیادہ ممالک، یہ جو اہم سوال ہے، 32 ممالک نے مل کر، جس میں یورپ کے کئی ممالک شامل تھے، خود ہندوستان تھا، امریکہ تھا، جس نے تامل ٹائیگرز کو ایک دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کیا، اس کے باوجود نریندر مودی کی یہ اسٹیٹمنٹ کہ وہ تامل ٹائیگرز کو سپورٹ کرے گا، بین الاقوامی دنیا سے کیسے دیکھے گی؟ دیکھیں میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو آپ نے بالکل ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی اور بالخصوص پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس کی جو مورل سٹینڈنگ ہے، اس کے لیے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا، کیونکہ وہ ہیومن رائٹس کے بہت بڑے دائی ہیں اور انہوں نے ہمیشہ آواز اٹھائی ہے ہیومن رائٹس کے خلاف۔ اب سعودی عربیہ کے ساتھ تعلقات کو دیکھیں، یمن میں جو انہوں نے کیا، سیریا میں جو وہ تبدیلیاں لا رہے ہیں، اور خود افغانستان کے اندر جو انہوں نے ابھی لیٹسٹ اپنا پالیسی ایشو کی ہے، وہ وہاں کی ہیومن رائٹس کو بڑی ویلیو دیتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں، کنونسڈ ہیں کہ ہیومن رائٹس وائلیشن ایک ایسا انٹرنیشنل کرائم ہے جس کی ہرگز کوئی ٹالرنس نہیں ہونی چاہیے۔ اب جس تنظیم کو 32 ممالک نے دہشت گرد قرار دے دیا، آج اگر اعلانیہ یہ ان کی سپورٹ کر رہے ہیں، اور یہ ہمیشہ سے ہندوستان کا رویہ رہا ہے۔ اگر آپ دیکھیں اس وقت جو فارمر ایسٹ پاکستان تھا، اس میں انہوں نے مکتی بانیز بنائے اور ان کی سپورٹ کی۔ آج وہ 66 کیمپ افغانستان میں رکھ کے پاکستان کے اندر دہشت گردی کرنے کے لیے تحریک طالبان اور بلوچستان لبریشن آرمی جیسی تنظیموں کو سپورٹ کر کے پاکستان کے اندر دہشت گردی کروا رہا ہے۔ تو یہ جو ان کا دوسرے ممالک کے اندر اپنے مفاد کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے انٹرفیرنس کی پالیسی ہے، اب یہ زیادہ دور تک نہیں جا سکے گی، کیونکہ دنیا بھی اس کو دیکھ رہی ہے۔ جیسے ابھی گیلانی صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ 3 رپورٹس تو آ چکی ہیں یونائٹڈ نیشن کی طرف سے، ہیومن رائٹس کمیشن، سیکریٹری جنرل کی طرف سے، خود امریکہ کی طرف سے، اور ابھی پرو ڈیموکریسی فریڈم ہاؤس کی جو رپورٹ ہے، ان میں سب اسی ایک چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہندوستان اس وقت کر رہا ہے وہ خود ہندوستان کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ ایک طرف وہ اپنے آئین میں امینڈمنٹ کرتا ہے اور انٹرنیشنل جو ریزولوشنز ہیں کشمیر کے اوپر انہیں ڈس ریگارڈ کر دیتا ہے، ان کا سٹیٹس تبدیل کر دیتا ہے، ان کی کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کا سٹیٹس ان سے چھین لیتا ہے، اور دوسری طرف جو سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ ہے اس کے تحت 6 مذاہب کے وہ لوگ جو مہاجرین تھے ان کو
स्टेटलेस सिटीजन बना दिया गया, एक नेशनल रजिस्टर बना दिया गया जिसमें अपनी पैदाइश का सबूत देना होगा कि हिंदुस्तान के अंदर पैदा हुए हैं उनके वालिदैन, या वो खुद अगर वो नहीं है तो उनकी सिटीजनशिप उनसे छीन ली जाएगी। फिर जो दलित के साथ हो रहा है, जो सिखों के साथ हो रहा है, सिख अपना मुतालबा लेके गए, किसान मूवमेंट है, इसमें और कोई चीज पोशीदा नहीं थी। वो जब वहां पहुंचे और उन्होंने एहतजाज किया तो उनको कहा ये खालिस्तानी आ गए हैं, तो खुद सेपरेटिज्म के उसको रंग देकर उनके ऊपर तशद्दुद करने की कोशिश की गई। और पहले हम बात कर चुके हैं कि नरेंद्र मोदी, जिसके ऊपर अमेरिका के अंदर दाखिले पर इसलिए पाबंदी थी कि उन्होंने जेनोसाइड करवाया गुजरात में, वो शख्स आज वहां प्राइम मिनिस्टर बन चुका है। और उसकी वजह से जो वो अकलियतों को जो नुकसान पहुंच रहा है, जो सेकुलरिज्म को तो उसने सिरे से खत्म कर दिया है, जो डाइवर्सिटी एक जमाने में स्ट्रेंथ हुआ करती थी हिंदुस्तान की, उसको चैलेंज कर दिया गया है और माइनॉरिटीज से उनकी शनाख्त छीनी जा रही है। तो ये तमाम तर रवैये न सिर्फ नॉन डेमोक्रेटिक हैं, गैर महजब हैं, इमोरल हैं, इनकी अगर तरवीज होती रही तो हिंदुस्तान डिसइंटीग्रेशन की तरफ जाएगा, यूनियन की तरफ नहीं जाएगा, और फिर ये पूरी रीजन के लिए खतरा बनेगा। जो आपने पहले सवाल किया था कि ऐसी न्यूक्लियर रियासत जहां मजहबी इंतहा पसंदी को परवान चढ़ाया जा रहा हो और खुद नेबरिंग कंट्रीज के अंदर मुदाखलत की जा रही हो, वहां उस रीजन के लिए वो बहुत बड़ा खतरा बन सकती है, जिसका नोटिस इंटरनेशनल कम्युनिटी को लेना पड़ेगा। चाइना के हवाले से भी थोड़ी जनरल साहब बात करते हैं, फिर मैं गिलानी साहब की तरफ बढ़ूंगा। ये बताइएगा कि जिस तरह चाइना के इंटरेस्ट को मुतासिर किया जा रहा है, हम गलवान और लद्दाख की वो जो मार इनको पड़ी थी उसकी बात तो हम नहीं करते, अब ये श्रीलंका की तरफ भी बढ़ चुका है। पहले वो नेपाल में जाकर जो है उन्होंने कहा कि जी गलवान का जब मामला आया तो आपने हमारे हक में स्टेटमेंट क्यों नहीं दी, खुद को वहां का बड़ा भाई कहने की कोशिश कर रहा है, वहां पर हिंदू कार्ड खेल रहा है। तो आप नहीं समझते कि ये खित्ते के साथ साथ जो हमसाया ममालिक हैं इनको भी हमने एंगेज करना है और चाइना को थोड़ी सी अपनी एग्रेसिव अप्रोच के साथ आगे आना होगा, वरना ये मामलात बहुत आगे बढ़ जाएंगे। देखिए जी, चाइना जिस तरीके से बढ़ रहा है वो इनकी गर्दन के गिर्द घेरा तंग कर रहा है, और चाइनीज की स्ट्रेटजी यही है कि वो बाहमी शराकत से मुल्कों में दाखिल होते हैं, फौज के जरिए दाखिल नहीं होते अमेरिका की तरह। तो वो चाइना का अपना एक तरीकाकार है। जब वो चिटागांग हार्बर को डेवलप करेंगे तो बे ऑफ बंगाल को वो तजारत के जरिए डोमिनेट करेंगे, क्योंकि उनकी बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट चिटागांग में आ गई। बहरा अरब को वो सी पैक के जरिए डोमिनेट करेंगे और इंडियन ओशियन में अपनी तजारत करेंगे। श्रीलंका और कोलंबो हार्बर की वजह से वो इंडियन ओशियन के सेंटर में जाके बैठ जाएंगे, और नेपाल के साथ उनके ताल्लुकात जो हैं वो जिसे चिकन नेक कहते हैं, इनकी जो 7 ईस्टर्न रियासतें हैं जिनमें तकरीबन 13 अलहदगी पसंद तंजीमें ऑलरेडी वो मूवमेंट्स चल रही हैं, अगर वहां के लिए उन्होंने एक कदम उठा दिया तो हिंदुस्तान के टुकड़े हो जाएंगे। सही। तो चाइना पहले तजारत के जरिए इनके गिर्द घेरा तंग करेगा और फिर इनको बताएगा कि अब तुमने अमेरिका की तरफ जाना है या रीजन में बैठ के तजारत करनी है। और ये भी जानिए कि 85 बिलियन डॉलर का कारोबार है जो ट्रेड होता है हिंदुस्तान और चाइना के दरमियान। सही। तो क्या इतना बड़ा अल्टरनेटिव उन्हें कहीं और मिलेगा? मैं वक्त की किल्लत की बाइस, क्योंकि आप के जो इंकिशाफात हैं या आपका एनालिसिस है उसकी काफी इंपॉर्टेंस है और हम सब जो है उससे इस्तेफादा करते हैं, बल्कि हम वही हमारा कंटेंट भी बन जाता है। वक्त की किल्लत की बाइस जो है मैं आपसे नेक्स्ट किसी शो में फिर इस पर मजीद भी बात करूंगा, लेकिन एक चीज बड़ी यहाँ पे गिलानी साहब अहम है जिसकी तरफ जनरल साहब ने भी हमारी तवज्जो मबजूल करवाई कि चाइना की अपनी एक हिकमत अमली है, जिस तरह वो काम करता है उसका अपना एक इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी है, डेफिनेटली पूरी दुनिया का होना भी चाहिए। ये बताइए सर कि जो बाइडेन और बोरिस जॉनसन इस पूरी सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं? डॉक्टर साहब, जनरल साहब से तो हम भी सीखते हैं और इट्स एन ऑनर। बड़ी ब्रॉड विजन रखते हैं। जो बाइडेन और बोरिस जॉनसन जो हैं, यहाँ पर तकरीबन 10-11 लाख कश्मीरी और पाकिस्तानी हैं बरतानिया में। इसी तरह अमेरिका में भी जो बाइडेन तबन जो जिस तरह जनरल साहब ने कहा ही इज़ ए डेमोक्रेट, वो ह्यूमनिस्ट है,
اس کی جو پولیٹیکل اپروچ رہی ہے وہ پرو پیپل ہے. وہ انہوں نے ریوائز کیا ہے اپنے آپ کو سعودیہ میں بھی, یمن میں بھی جیسے آپ نے سنا, اور سیریا میں بھی, اور کشمیر میں بھی. ہی ول ڈیفینیٹلی, کوئی ان کے پاس کوئی دوسرا چوائس نہیں ہے کہ وہ ہیومنسٹ ایجنڈے کو ہی آگے بڑھائیں. اور کیونکہ دنیا میں احترام ہیومن رائٹس کی اس کے تحفظ کا ہی ہے. جس کنٹری کا ہیومن رائٹس ریکارڈ اچھا ہے اس کنٹری کو معتبر سمجھا جاتا ہے, مہذب سمجھا جاتا ہے. اسی طرح بورس جانسن جو ہمارے وزیر اعظم ہیں برطانیہ کے یہاں, صحیح, تو یہ زیادہ دیر جو معیشت کا جو کمپس ہے اس کو ریسیٹ کرنا پڑے گا, کیونکہ انسانی جو قدر ہے, جو یہاں ہمارا نمبر ہے, عددی نمبر برطانیہ میں, وہ بہت ہیوی ہے. صحیح, یعنی ہم برطانیہ کی سیاست کو بہت متاثر کر سکتے ہیں اور فیوچر گورنمنٹس کی جو حیثیت ہے اس کو بدل سکتے ہیں. ٹھیک ہے گیلانی صاحب, وقت کی قلت کا ہمیں سامنا ہے, ہم اس کو تھوڑا سا کوشش کرتے ہیں. ہرمیت یہ بتائیے گا, بریف کامنٹس دیجیے گا اس اوورآل پوری صورتحال میں خالصہ اور خالستان کے ساتھ جس طریقے سے جوڑا جا رہا ہے, ان کے جو رائٹس ہیں ان کو سلب کر کے جوڑ رہا ہے اس کو خالصہ سے, یہ خالستان کی تحریک, اور کبھی اس کو پاکستان کے ایجنٹ قرار دیا جا رہا ہے. کیا آنے والے دنوں میں ہونے والا ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, میں شارٹلی یہ کہوں گا کہ 9/11 کے بعد ہندوستان اپنے آپ کو بادشاہ سمجھ رہا تھا اور بڑی بدماشی بھی اس نے اس خطے میں کی, لیکن اب حالات بدل گئے. اور ٹرمپ جب ادھر تھے تو کافی مودی صاحب بڑے اچھل رہے تھے, اب حالات بدل گئے ہیں. آپ جان بوجھ کے جس طرح لوگوں پہ خالستانی اور پاکستانی کا ٹھپا لگا رہے ہیں, تو آپ جو ان کا جو موقف ہے اس کو آپ ہوا خود دے رہے ہیں. تو اب آپ خود دیکھیں نا کہ اب وہاں پہ جو کسان بیٹھے ہیں اس میں کافی کمیونٹی کے, مختلف کمیونٹی کے لوگ ہیں. اب آپ ان پہ بھی اپنے ٹھپا غداری کا لگا دیا, تو ظاہری بات اس کا ریئیکشن تو آئے گا. اور ریئیکشن آپ نے 26 جنوری کو دیکھا کہ ریپبلک ڈے پہ کیا ہوا. کیسری جو وہاں پہ ہم نے ترنگے کو ہٹاتے ہوئے دیکھا, ہٹتے ہوئے دیکھا. تو یہ جب حالات آئیں گے, جب آپ ہوا دیں گے تو پھر حالات بدلیں گے, اور حالات بڑے بھیانک ہوں گے اگر مودی کی اس قسم کی پالیسی رہی تو. افشان صاحبہ کنکلوڈ کر دیجئے اوورآل اس تمام سینیریو کو. میں بھی اوورآل یہی کہنا چاہوں گی, اگر آپ پچھلے میرے خیال سے 1-2-3 سال سے اگر آپ ڈیولپمنٹس دیکھیں تو اوورآل مودی گورنمنٹ کے جو اٹراسٹیز ہیں, وائلیشنز ہیں, وہ تمام انڈیا سے نکل کے تمام عالم اقوام تک جو ہے اس کی آواز پہنچی ہے. اور اب آہستہ آہستہ گلوبل کمیونٹی بھی انگیج ہو رہی ہے. اور وہ وقت جب دودھی سمجھتا تھا کہ اس نے گجرات کو ایک طرح کا کیس بنا کے وہ آگے چل کے اس پہ کیپٹلائز کرے گا, تو میرے خیال سے مودی گورنمنٹ کو منہ کی کھانی پڑ چکی ہے. اور ود ان دا انڈیا کے اندر بھی اس چیز پہ بہت زیادہ اب آواز اٹھنے شروع ہوگی. اور تمام ہمارے گلوبلی بھی جو ڈفرینٹ ہمارے, چاہے وہ برٹش گورنمنٹ ہے, یورپین یونین ہے, امریکہ ہے, وہاں پہ بھی اس میں آہستہ آہستہ ایکسپوز ہو چکا ہے. چاہے وہ رپورٹس آ رہی ہیں, چاہے ڈیلیگیشنز آ رہی ہیں, چاہے گورنمنٹس اس پہ بات اٹھا رہی ہیں. تو اب آہستہ آہستہ مودی کی جو اب مودی جو ہے اس کی زوال کا وقت آ رہا ہے, شروع ہو چکا ہے. بہت شکریہ افشان تحسین, ہرمیت سنگھ, میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز اوان, اور نذیر گیلانی. آپ تمام حضرات کا بہت شکریہ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.